सूरतुल बलद मक्किय्यह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाम अलिफ मद ज़बर ला, हमज़ा क़ाफ पेश उक़। छोटी मद को 3 अलिफ के मकदार और बड़ी मद को 5 अलिफ के मकदार खींचेंगे। सीन ज़ेर सी उक़सी, क़ाफ हुरूफ़ क़लक़ला में से है, इसको हिलाकर पढ़ेंगे। उक़सी मीम पेश मो, उक़सिमु ला उक़सिमु। बा ज़ेर बे हा कड़ा ज़बर हा, ज़ाल लाम ज़बर ज़ल, बेहाज़ल। बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, बला दाल ज़ेर दी, बलदी। बेहाज़ल बलदी, ला उक़सिमु बेहाज़ल बलद। वाव ज़बर वा, हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, व अंता। नून साकिन है, उसके बाद हुरूफ़ इख़फ़ा है, नून साकिन को गुन्ना करेंगे। व अंता। हालाम पेश, हालाम ज़ेर हिल, लाम मीम दो पेश लुम, हिल्लुम। नून साकिन और तनवीन के बाद बा है, लिहाजा गुन्ना करेंगे। बा ज़ेर बी, हिल्लुम बी। हा कड़ा ज़बर हा, ज़ाल लाम ज़बर ज़ल, बेहाज़ल, हिल्लुम बेहाज़ल। बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, बला दाल ज़ेर दी, बलदी। बेहाज़ल बलदी, हिल्लुम बेहाज़ल बलद। ला उक़सिमु बेहाज़ल बलद व अंत हिल्लुम बेहाज़ल बलद। वाव ज़बर वा, लाम अलिफ ज़बर ला, वाव ज़बर वा, वाव अलिफ ज़बर वा, वा लाम ज़ेर ली, वाली। दाल वाव दो ज़ेर दिव, वाव ज़बर वा, वाली दिव। मीम अलिफ ज़बर मा, वाव ज़बर वा, लाम ज़बर ला, वमा वला। दाल ज़बर दा, वमा वलदा, ववालिद वमा वलद। ज़बर वाला हर्फ वक़फ़ की सूरत में साकिन कर दिया जाता है। लाम ज़बर ला, क़ाफ दाल ज़बर क़द, लक़द। खा ज़बर खा, लाम क़ाफ ज़बर लक़, खलक़। नून लाम ज़बर नल, खलक़ नल। हमज़ा नून ज़ेर इन, सीन अलिफ ज़बर सा, खलक़नल इंसान। नून ज़बर ना, खलक़नल इंसान। लक़द खलक़नल इंसान। फ़ा या ज़ेर फ़ी, काफ ज़बर का, बा ज़बर बा, कबा। दाल दो ज़ेर दिन, कबदिन। लक़द खलक़नल इंसान फ़ी कबद। दो ज़ेर वाला हर्फ भी साकिन कर दिया जाता है वक़फ़ की सूरत में। हमज़ा ज़बर आ, या हा ज़बर यह, सीन ज़बर सा, अयहसा। बा पेश बो, अयहसबो। हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम या ज़बर लई, अल्लई। या क़ाफ ज़बर यक़, अल्लयक़। दाल ज़ेर दी, रा ज़बर रा, अल्लयक़दिर। आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, हा ज़ेर ही, अलैहि। हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, दाल दो पेश दुन, अहदुन। अयहसबु अल्लन यक़दिर अलैहि अहद। दो पेश वाला हर्फ ही साकिन कर दिया जाता है। या ज़बर या, क़ाफ वाव पेश क़ू, लाम पेश लो। वाव मद्दा है, ये एक अलिफ के मकदार खींचेंगे। यक़ूलो। हमज़ा हा ज़बर अह, लाम काफ ज़बर लक, अहलक। ता पेश तो, अहलक तो। मीम अलिफ ज़बर मा, लाम लाम दो ज़बर लल, लाम पेश लो, मा लल्लो। बा ज़बर बा, दाल दो ज़बर दन, मा लल्लो बदन। यक़ूलु अहलक्तु मालन लुबदा।
همزة زبر آ، يا ح زبر يح، سين زبر سا، أيحسب فيشبو أيحسب. همزة لام زبر ألا، ميم زبر لم ألم. يا زبر يا، را زبر را يرى. ها مد الٹا پیش هو يره. همزة زبر آ، ح زبر ح، دال دو پیش دون أحد. أيحسب أن لم يره أحد. همزة زبر آ، لام ميم زبر لم ألم، نون جيم زبر نج، عين لام زبر عل ألم نجعل. لام زبر لا، ها الٹا پیش هو ألم نجعل له عين يا زبر عين، يا زبر ني، نون زيرني عينين. ألم نجعل له عينين. واو زبر وا، لام زير لي، ولي سين ألف زبر سا، نون دو نين واو دو زبر نو، ولسان واو زبر وا ولسان و. شين زبر شا، فا زبر فا شفا. تا يا زبر تي شفتي، نون زيرني شفتين. ولسانا وشفتين. واو زبر وا، ها زبر ها، وها دال يا زبر دي، وهدي نون کڑا زبرنا وهدينا. هانون فيش هنون، جيم زبر نج وهديناه النج. دال يا زبر دي، نون زيرني وهديناه النجدين. فا زبر فا، لام ألف زبر لا، فلا. فا زبر فا، لام قاف زبر لق، فلق. تا زبر تا، ح زبر ح، فلق تح. ميم لام زبر مل، فلق تحمل. عين زبر ع، قاف زبر قا، عقابا زبر با، عقبا. تا زبر تا عقبة، فلق تحمل عقبة. واو زبر وا، ميم ألف مد زبر ما، وما. همزة أدال زبر أد. را کڑا زبر را، أدرا. كاف زبر كا، أدراك. ميم لام زبر مل، عين زبر ع، ملع. قاف زبر قا، با زبر با، عقبة. تا پیشتو ملعقبة. وما أدراك ما العقبة. فا كاف زبر فك، فيشكو فكو. را زبر را، قاف زبر قا، رقبة. تا با زبر با، رقبة. تا دو زيرتين رقبتين. فك رقبة. همزة واو زبر أو، همزة طوا زير إطو أو إطو. عين كلا زبر ع، أو إطعا. ميم دو فيشمن أو إطعام. فا زير في. يا واو زبر يو، ميم دو زير من يوم. أو إطعام في يوم. ذال يا زير ذي. ميم سين زبر مس، غين زبر غا، مسغا. با زبر با، مسغبة. تا دو زيرتين مسغبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يا زبر يا، تا يا زيرتي. ميم دو زبر من، يتيما. ذال ألف زبر ذا، ميم قاف زبر مقرا زبر را، مقرا. با زبر با، مقربة. تا دو زيرتين مقربة. يتيما ذا مقربة. همزة واو زبر أو، ميم سين زير مس، أو مس. كاف يا زير كي، نون دو زبر نن، أو مسكينا. ذال ألف زبر ذا، ميم تا زبر مت، ذا مت. را زبر را، مطرة. با زبر با، مطربة. تا دو زيرتين مطربة. أو مسكينا ذا مطربة. ثا ميم بي ثم، ميم زبر ما، ثم. كاف ألف زبر كانون زبرنا، كان. ميم زير مينون، لام زبرنا، اللام زبر لا، من اللا. ذال يا زير ذي، نون زبرنا، من الذين. همزة كڑا زبر آ، ميم زبر ما، آما. نون واو پیش نو، آمنو. واو زبر وا، تا زبر تا، وتا. واو ألف زبر وا، وتوا. صاد واو زبر صو، وتواصوا.
با صاد زبر با صاد زیر بس صاد با زبر صبو بس صبو را زیر ری بس صبری واو زبر وا تا زبر تا و تا واو الف زبر وا صاد واو زبر صو و تا وا صو با لام زیر بالحا ميم را زبر مر بالمر حا زبر حا بالمرحة ميم زبر ما بالمرحمة تا زیر تی بالمرحمة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة همزة واو پیش اولا مد کڑا زبر لا اولا همزة زیر ای اولائی کاف زبر کا اولئک همزة صاد زبر اصحا کڑا زبر حا با پیش بو اصحاب با لام پیش بول اصحاب میم یا زبر مئی میم زبر ما مئی ما نون زبر نا مئی منا تا زیرتی مئی منتی اولئک اصحاب المیمنه واو لام زبر واللام زبر لا ولا ذال يا ذير ذي نون زبرنا والذين كاف زبر كافا زبر فارا واو في شرو كفرو با زیر بی همزه کڑا زبر آیا کڑا زبر یا بی آیا تا زیرتی بی آیاتی نون الف زبرنا بی آیاتنا هامین پیش هم بی آیاتنا هم همزه صاد زبر اصحا کڑا زبر حا بالام پیش بل اصحاب میم شین زبر مش همزه زبر آمیم زبر ما مش اما تا زیرتی مش اماتی والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عين زبر عالم يا زبر لي عليها ميم زيرهم عليهم نون الف زبر نار ميم دو پیش رم ميم همزة پیش مؤ نار مؤ صاد زبر صاد دال زبر دا مؤصدة تا دو فيشتن مؤصدة عليهم نار مؤصدة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.